اول اللہ نور اپایا قدرت کے سب بندے، ایک نور تے سب جگ اپجیا کون بھلے کون مندے۔ یہاں پہ ہمارے تقریباً 30 کے قریب کچھ وہ ہے ملازمین ہیں جو کہ مسلم ہیں سارے، گرودوارے کے جتنے بھی مختلف اس میں ملازمین ہیں، کلریکل اور سویپر سے لے کر سارے یہاں پہ میرے تک۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جو دو گرنتھی ہوتے ہیں جو کہ سکھ مذہب سے ہوتے ہیں، جس طرح ہمارے مساجد میں ہوتے ہیں امام صاحبان ہوتے ہیں، جس طرح یہاں پہ گرنتھی ہوتے ہیں۔ پاکستان سکھ گرودوارا پربندھک کمیٹی ETPB کے ساتھ مل کر بڑے اچھے طریقے سے گرودوارے کے انتظامات چلاتے ہیں، اور کبھی ان کی طرف سے کبھی کوئی ایسا وہ سامنے نہیں آیا ایشو، یا کوئی ان کی طرف سے کوئی جو ہے نا پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے۔ اگر مسلم بھی ہیں نا، وہ اپنا جو بھی ان کی جس کے حوالے جو ڈیوٹی ہے اپنی بہترین طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں، کبھی ایسا محسوس ہی نہیں ہوا کہ ان کی جگہ پہ کوئی سکھ بندہ ڈیوٹی کرے۔ ہم گرودوارے میں یہاں پہ نماز بھی پڑھتے ہیں، یہاں پہ گرودوارے میں جب روزہ ہمارا ہوتا ہے تو روزہ افطار بھی یہاں پہ کرتے ہیں۔ کبھی کسی سکھ یا ہندو کی طرف سے کبھی کوئی اس طرح کا مطلب سوچا بھی نہیں ہے کہ آپ یہاں پہ نماز کیوں پڑھ رہے ہیں، کبھی کوئی ممانعت نہیں ہے، نہ کبھی انہوں نے ایسا کبھی محسوس کیا۔ ریسنٹلی ابھی ربیع الاول گزرا ہے تو اس میں مسلمانوں کے ساتھ سارے دوسرے جو مذاہب ہیں ہندو سکھ اور کرسچن، انہوں نے مل کر بڑے اچھے طریقے سے مسلمانوں کے ساتھ سیلیبریٹ کیا، اور بڑے جو ہے نا بھائی چارے کا جو ہے نا پیغام پوری دنیا میں گیا ہے۔ ہر ایک مذہب کا بندہ آ کے کھا سکتا ہے، کوئی غریب، کوئی ذات پات، کوئی امیری غریبی، کوئی یہ نہیں ہے کہ اس کا کس مذہب سے تعلق ہے۔ گرودوارے کے اندر گیٹ کے اندر کوئی بھی آ گیا، اس سے مذہب کے بارے میں نہیں پوچھا جاتا کہ آپ کا کس مذہب سے تعلق ہے۔ یہاں تقریباً کوئی بچپن سے میں یہاں آ رہا ہوں، اور ماشاءاللہ یہاں کے بہت اچھا انتظام ہے، بہت اچھے اخلاق ہیں اور بہت اچھا انتظام ہے یہاں کا۔ یہ کچھ عرصہ پہلے جب سوات میں آپریشن شروع ہو گیا تھا تو وہاں پہ جتنے بھی سکھ اور ہندو برادری رہتے تھے تو وہ وہاں سے مائگریٹ ہو کر یہاں پہ گرودوارے آئے ہوئے تھے، اور وہاں پہ یہاں پہ ہم نے ان کو شیلٹر دیا ہوا تھا، یہاں پہ وہ بالکل سکون سے رہ رہے تھے، کبھی ان کو کبھی یہاں پہ پریشانی نہیں ہوئی، یہاں پہ کھانے پینے رہائش سیکیورٹی ساری ہم نے ان کو یہاں پہ پرووائڈ کیا تھا۔ ہم بائی برتھ پاکستانی ہیں اور مکمل آزادی سے پورے پاکستان میں گھومتے پھرتے ہیں، ہمیں کسی قسم کی کوئی نہ کوئی دھمکی، نہ کوئی ڈر، نہ کوئی خطرہ ہے۔ آپ زیادہ سے زیادہ اپنی فیملیوں کو لے کے پاکستان کے گرودواروں کی یاترا کے لیے آئے ہیں۔